گائز السلام علیکم، کیا حال ہے آپ کا؟ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ لیکن جو میں آج آپ کو ایک میجک ٹرک دکھانے جا رہا ہوں وہ خالی ہاتھوں سے نوٹ کو نکالنا ہے، جو کہ بہت مزیدار ہے۔ اگر پسند آ جائے تو لائک اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ آئیے میجک کی جانب۔ یہ بھی میرا